ناگن جی چودھری ساجد صاحب اور ٹی کے کلچر گروپ 2016 میں ایڈ ون جناب آجی رمضان جانی صاحب میں جناب کی جناب لائے تمام دوستوں کی ویلکم آنا جی جناب دوستوں کا ساری قدم جی سی فرمائی بہت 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 کملی والے محمد ہی جامد خود سی فلک تو بن تے نہ لکھے جبرائیل ملائکہ نو نہ لے کے صلی اللہ علیہ کر دے وکالت ہے جس نے سرکار دنیا تو تشریف لے کے آئے تو سوتر تے سوتر سگا ہونے کیا اے راشن محمد تے پڑھنا تو اے راشن محمد تے پڑھنا زمین ہوتے خود سی فلک کو خاطر دیدار نہ تھے خود سی فلک کو خاطر دیدار نہ تھے میں لیکن ہے بڑے پیارے شہر صغیر سمی سرکار انہوں نے آتھ میں لکھے ایک دو برنات نے میں کچھ اگر سا اچھے اندازی پیش ہو جان سوانی کملی والے نے برگاہ بھی بڑیاں پیاریاں اٹھے جاوا دے صداوا تو سکا پر میں کیا وہی قبر جہاں نائے اے سرکار نے بھویتے ہیں لگیاں بہارانے او من تھار نے بھویتے وہی قبر جہاں نائے
برادر پیش کی تھی کہ ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ایسے زبان خدا نہ کرے جناب مذہب پی کے کلچر گروپ لو جی سڑی اس مذہب میں تشریف فرمائے میرے تائی قابل عزت صد احترام ٹی کے کلچر گروپ 2016 نے ہیڈ مان انتہائی محترم جناب حاجی رمضان جانی صاحب آپ کھاڑک اور انہوں نال انتہائی محترم جناب چودھری نثار احمد صاحب آپ کھاڑک اور انہوں نال میرے محترم قابل احترام چودھری ساجد صاحب اور انتہائی محترم جناب حاجی چودھری اسجد جمیل صاحب آپ کھاڑک اور محترم جناب حاجی صحبت صاحب دیگر تمام دوست جڑے انہوں نال تشریف فرمائے اور انہوں نے جناب میرے محترم چودھری منور جگہ صاحب تشریف فرمائے جی اور چودھری فیصل صاحب تشریف فرمائے انہوں کی دلیاں تھا کہہ رہے ہیں ویلکم جی خوش آمدید سب بسم اللہ جی آیا جی جی بسم اللہ بڑھے گی خوش آمدید جناب بابا استفافہ چودھری چنگی رازی صاحب اور فڑے جناب چودھری حجی صحبت صاحب اور میرے انکل جناب راجہ بابو برار صاحب اور چودھری رضا صاحب بڑے بھائی خصوصاً انہوں نے چادوا ساز گوا دینا پنڈوڑیاں پروگرام ہو رہا جی اور سلسلہ دبنی والی سرکار اطلاق بڑھ صاحب آپ تو سراؤں سے چلتا کلر سیدان رنگ دے او رنگ دے او رنگ دے او رنگ دے
ترجمة
Chaudhary Sohan Sahab,
कलंदर मस्त कलंदर मस्त मस्त कलंदर पीरा जादा जी मस्त कलंदर पीरा जादा जी بطور حاضری ٹوٹل ایک دو گول میاں محمد بخش سرکار نے دو دو گول سن دوئی پر آپیش کر ساما اس سبا سر اٹیم بو نزدیک جا پھر سن دو چار شیر کی جلو مجاز ہیں پھر اگر اٹیم شروع ہو جاسی تو میاں محمد سرکار فرمانے کیا اسی کی ساتھ ہے کو جانی اور نہ کہنے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی فرنٹ کیمرہ پہ کیا او سنگیا دوستاں پردیسیاں پراں کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی خوش رہیو جی سارے برا مہربانی جی بہت بہت شکریہ جی خوش رہیو باد رہیو دینا پنڈوڑیاں بابا سکافا چیتن بھی سینے سیرے تارا جی وہ پروگرام ہو رہا جی دمیا جی سرکار انہوں نے سلسلے مرحومی راجا قمر اسلام انہیں یاد ہی جتنے پرانے شعر آئے سارے یاد ہی جی پہلا
ਸਾਡੇ ਆਮਾ ਰਾਏ ਤਨਵੀਰ ਅਲਮਾਸ ਮਲਕ ਅਲਮਾਸ ਕੋਟੜੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਨਵੀਂ ਜੋੜੀ ਨਾਲ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸੀ چودھری ساجد راجا ساجد چک سواری تنویر بٹ نکودر یو ایس اے چودھری رضا خان کونڈ یوگے چودھری زید عباس صاحب عمران شفیق صاحب چودھری شہد نکودر راجا صداقت صاحب رجوع یوگے چودھری لطیف صاحب بخیارا چپر یوگے بخیارا جبر یوگے شبیر حسین چگھٹالا چودھری طلعت محمود صاحب کوٹھا چودھری ابرار حسین کھاڑک راجا ارشد اقبال سہسا یوگے چودھری سرفراز دکھی کوٹھا یوگے اور راجا یاسر صاحب ذوالفقار بٹو صاحب آج ہی مہربان کھاڑا مدرام بابا اسکافہ جو درویاسی صاحب اور حاجی جوری سبس صاحب آل پی کے کلچرل گروپ 2016 حاجی رمضان جانی صاحب چودھری نثار صاحب مدرام چودھری ساجد صاحب حاجی جوری اسچر جمیل صاحب اور چودھری منور صاحب کھاڑا انہوں نے انجام دعوت شیر انجام جانے رہا گے ਬਟੂ ਸਾਹਿਬ ਬਟਾਵਰ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ
جگہ خاڑک چودری حاجی حضرت جمیل صاحب خاڑک راجہ یاسر کیانی صاحب چودری رمضان جانی صاحب خاڑک آل جدر دوست برا اور حاجی چودری صحبت صاحب آواز کیتی آکھیا اور ساڑے بھائی بڑے اچھے لکھاری بڑے اچھے شاعر منسوخ روحی صاحب تا آکھیا
شبير چاچا پھیرا اور میرے بھائی شبیر پٹی صاحب بزم آلین سننے انہیں کبھی یاد کیتے آیا چوری ساجا صاحب حاجی رمضان جانی صاحب چوری نصار صاحب اور چوری اسر جمیر صاحب چوری منور حسین محترم بابا اسکار صاحب جائی تنویر آسی صاحب حاجی چوری صبح صاحب اخلاق حسین بٹ صاحب آن پی کے کلچرل گروپ 2016 نجزم دوست بھائیے سارے نظر شکریہ سکے نا سکا پر بنے کیا لکھ رہے نظر گیار نر وے کھا دے یار تینو سائی پیاد گیار گیار سکا پر بنے روگی جی سردار احمد مسکین انہوں نے اتھانی لکھی ہوئی گالی تاکیا آدیا سفر شیر بابا ثقافت چوہدری دل میرا سے صاحب نے نظر کر سا صاحب سلیکٹ موبائل پھر 4000 کشمیر
you
ملک اکرام راجہ جمعید اور آزر مغل اپنے سازندیاں بھی اندر بھیجو انہاں دوہاں جانیاں ایک ایک موت رو شیر پڑھنا پھر دوسانہ ٹائم ہے حسوسان جی محروم جناب باب الزان خر علی شجار اور ساڑھے بٹھوار مغود بڑا سرمایا جڑے کی دنیا پانی تو گوچ گری گئے راجہ قمر علی اسلام مرحوم اور ساڑے بھائی چودھری گلفراز خان کونڈ مرحوم نوردار باؤ زائد مرحوم چودھری طالب حسین مرحوم حاجی چودھری عزیز احمد مرحوم راجہ شاہد مرحوم مرزا مختار صاحب مرحوم سائی جاوید چکھڑ مرحوم راجہ آزاد مرحوم چودھری ارشد جگا مرحوم چودھری مقصود مرحوم ملک شفیق صاحب جی مرحوم چودھری خضر اقبال اور کامران سنبل مرحوم چودھری خالد صاحب ان سارے ترارانی یاد بھی تھی ربڑی بارگاہ دعا اللہ باد انہاں دی قبر دی منزلہ آسان کرن شیر بھی بابو گزان فرحی سجاد انہوں نے اپنی لکھی ایک گل ہی you
ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان